میرے عزیز و بھائی اور دوستو، آج تک دنیا کے انسان وحی کے بغیر جانور ہیں، اور آج کی دنیا چونکہ دین سے برگشتہ ہو چکی ہے، چاہے وہ مسلم ہیں چاہے غیر مسلم ہیں، جانوروں سے بھی بدتر ہیں، نہ اللہ کو جانتے ہیں. مسلمان اللہ کو جان کے اس کی مانتے نہیں، اپنے نبی کو جان کر اس کے پیچھے نہیں چلتے، وہ بھی مال کے پیچھے دوڑ رہے ہیں اور باقی دنیا بھی مال کے پیچھے دوڑ رہی ہے، اور سب نے موت کے بعد کی زندگی کو بھلایا ہوا.